औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह। मेरा नाम है उस्मान फिरोज़ और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब और फेसबुक चैनल। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कीजिएगा ताकि आप तक बर वक्त वीडियोज़ जो हैं वो पहुँच सके। जनाब अली, बेतहाशा सियासी धमाके होने जा रहे हैं और एक से बढ़कर एक ऐसी गेम चल पड़ी है कि आप सोच कर जान कर दंग रह जाएंगे, परेशान रह जाएंगे कि भाई हो क्या रहा है। सियासी बुर्ज उलट रहे हैं। अब जो इमरान खान न्याजी और वज़ीर आला पंजाब जो साबिक हैं परवेज़ इलाही साहब की, उनकी एक केमिस्ट्री, वाह वाह वाह, क्या बताऊं, उसके बारे में आपको बाद में बताऊंगा। लेकिन पहले आप ये जान लें जनाब कि जो सिंध में इलेक्शन हो रहे हैं, बल्दियाती इंतखाबात हुए हैं, उनमें इमरान न्याजी कप्तान जी को, प्यारे कप्तान जी को ऐसी सुध मार पड़ी है कि बस क्या कहने। मार कैसे पड़ी है और वजह क्या थी, उससे पहले ये जान ले कि जनाब फिरदौस शमीम नकवी साहब की वीडियो आपने देख ली होगी। अब तो हर जगह है जनाब, ट्विटर पे हर जगह पोस्ट है, फेसबुक पर है, टीवी चैनल्स पे है। उधर वो क्या कर रहे हैं कि गुस्से से घुस रहे हैं एक पोलिंग स्टेशन में, उसके डब्बों की सील खोल रहे हैं और जनाब पूरी बदमाशी कर रहे हैं कि जनाब ते साडे प्यो दा सूबा है, जो मर्जी करिए, कानून तो उनकी जैसे कोई मसला ही नहीं है उनके लिए। तो ये वो लोग हैं जो साफ चली शफाफ चली की बात करते हैं, ये वो लोग हैं जो इंसाफ की बात करते हैं, ये वो लोग हैं जो 4 हलकों की बात करते हैं, ये वो लोग हैं जो हर इलेक्शन को धांधली ज़दा करार देते हैं। इसके साथ साथ जनाब 2 जो रुकन थे असम्बली के, वो भी पकड़े गए हैं, उनके कब्जे से असलहा भी बरामद हुआ है और ठप्पे, बैलेट पेपर, ये सारा भी बरामद हुआ है। इस सारे माहौल के बावजूद जनाब अली बेतहाशा बुरी तरह शिकस्त हुई है और शिकस्त पीपल्स पार्टी, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था, तीर जो है वो निशाने पर लगा है जाके और हर तरफ तीर ही तीर हो गया है जनाब अली। अब आप खुद सोचिए कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने उस जगह के ऊपर, इंटीरियर सिंध के बारे में तो कहा जाता है ना कि वो तो है ही पीपल्स पार्टी का, तो कराची के ऊपर, कराची में भी दावा करने वालों का ये कहना था कि जी इस दफ़ा क्योंकि एमकेएम नहीं है तो इस दफ़ा पाकिस्तान तरीके साहब को खुला मैदान मिल गया है तो इस दफ़ा तो कमाल हो जाएगी। लेकिन हुआ ये कि उलट हो गया, कप्तान की पेशन गोई गलत साबित हो गई और जनाब उनकी अब जान पे बन आई है, क्योंकि तमाम इलेक्शन, और अब आपको बता दूं कि इलेक्शन में रिजल्ट भी रोके गए, मतलब कोई वजह नहीं थी और रिजल्ट रोके गए। अब इसका मुद्दा भी अभी डलना है, किसी ना किसी पे डलेगा। और जब आप पूरे सिंध में मेयर्स जो हैं वो अपने नहीं बना सकेंगे तो आप प्रैक्टिकली जो है वो इस इलेक्शन को हार चुके हैं। आप देख लीजिए, जो इंसाफ के नाम पर, जो इलेक्शन रिगिंग के नाम पर पार्टी अपना मैंडेट लेकर आई थी, उसने क्या हाल किया है। ये तो हो गई बात इलेक्शंस की, ये तो बात हो गई मैंडेट मिलने की, ये तो बात हो गई उन इलेक्शंस की जिसके अंदर एमकेएम ने पार्टिसिपेट ही नहीं किया, बायकॉट कर दिया। और दूसरी बड़ी जमात के तौर पर जो है वो सामने आई जमात इस्लामी, और जमात इस्लामी कहा जा रहा था कि इस दफ़ा जमात इस्लामी ने बहुत मेहनत की और बड़े वसाइल इस्तेमाल किए अपनी कैंपेन के हवाले से और जो अवेयरनेस के हवाले से, अपना जो पैगाम था, अपना जो मोटो था, वो सारे लोगों में बड़े अच्छी तरह जो है वो बयान किया, जिसकी वजह से जमात इस्लामी जो है उसने खुर्रम, अब आप देखें कि जमात इस्लामी के स्ट्रॉन्ग फुटिंग्स पे आने से क्या हुआ है कि पीपल्स पार्टी ने खुर्रम शेर जमान जैसे जो मेयर का उम्मीदवार था उसको भी चित कर दिया। भाई सारा एडवांटेज जो है वो पीपल्स पार्टी ने लिया और उस जमात ने लिया जिसके बारे में इमरान न्याजी साहब कप्तान जी फरमाते हैं कि इनसे बड़ा चोर डकैत कोई नहीं है, और पूरे सिंध ने जो है उनको एक दफ़ा फिर मुंतखब कर लिया है। अब जनाब आइए इस बात के ऊपर कि इससे, अब आपको पता है कि ये अब पंजाब असम्बली के इंटरम का सेटअप चल रहा है और उसके लिए 3 नाम जो है वो आज सजेस्ट कर दिए गए हैं। 3 नाम जो है वो परवेज़ इलाही ने दे दिए, जो कि नून लीग ने नहीं माने, क्योंकि इससे पहले हमजा शहबाज ट्वीट कर चुके हैं कि भाई गल सुनो साडी, असी इंटरम सेटअप का हुण हिस्सा ही नहीं बनना।
اس کا مطلب یہ ہوا کہ نون لیگ نے 100% اس گیم میں نہیں آنا ناموں کی، اپنی طرف سے جو نام آئیں گے اس کے، اور جو 3 نام وہاں سے آئیں گے اس کو پارلیمانی کمیٹی میں پیش ہونا پڑے گا، اور وہاں سے بھی کوئی نتیجہ نہ نکلا تو میں نے آپ کو کل بھی بتایا تھا اپنے پچھلے ویلاگ میں بھی کہ پھر یہ معاملہ جائے گا الیکشن کمیشن کی طرف۔ اور یہاں سے ایک پہلو نکلتا ہے کہ جناب کپتان جی جو ہیں وہ کے پی کے اسمبلی کیوں تحلیل نہیں کر رہے؟ میں نے آپ کو کہا تھا بڑے بڑے دھماکے ہیں بھائی جان، کیا کیا سنو گے، کیا کیا سناؤں؟ تو ہوگا یہ جناب کہ اب انہوں نے کے پی اسمبلی ابھی 1 ہفتے میں تحلیل کرنے کا سوچا ہے، اور وہ کیوں سوچا ہے یہ بھی بتاتے ہیں۔ وہ اس لیے سوچا، اور اس کے بعد یار ایک ایسی بات بتانی ہے کہ بس پرویز الہی کے بارے میں جو میں نے جس کا تذکرہ میں نے پچھلے ویلاگ میں بھی کیا۔ خیر ابھی کی بات سنیں تو جناب کپتان جی جو ہیں، پیارے کپتان جی، وہ صرف اس لیے اسمبلی تحلیل نہیں کر رہے کیونکہ اگر وہ اب دیکھنا چاہ رہے ہیں کہ انٹرم سیٹ اپ میں کیا ہوتا ہے، پنجاب انٹرم، اور ایک تلوار جو ان کے اوپر نااہلی کی ممنوعہ فنڈنگ کیس کی چل رہی ہے، جس میں ان کو آخری موقع مل چکا ہے۔ 1 منٹ کے لیے سوچیں، اگر کوئی ڈاڈا وزیر داخلہ آ گیا اور ڈاڈا چیف منسٹر آ گیا تو، اور مین وائل الیکشن کمیشن کو چھوڑے عدالت کی طرف سے ان کے خلاف فیصلہ آ گیا تو خواہ جی کدھر جائیں گے؟ تو جناب عمران خان صاحب نے ایک سیف پیسج رکھا ہے۔ سیف پیسج اس لیے رکھا ہے کہ اگر پنجاب میں حالات خراب ہوتے ہیں تو جس ٹانگ میں 4 گولیاں لگی تھی اس ٹانگ 4 گولیاں کپڑوں سے نکلی تھی، اس ٹانگ کے ساتھ وہ فٹافٹ اڑ کے جو ہے وہ کہاں جائیں گے؟ کے پی کے ہاؤس میں، سی ایم ہاؤس میں۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ اس ایک سیف پیکج کی وجہ سے، پیسج کی وجہ سے ہمارے پیارے کپتان جی نے ابھی تک جو کے پی کے اسمبلی ہے وہ ڈیزالو نہیں کی۔ اب آتے ہیں جناب، آپ کو بتاتے ہیں کہ پرویز الہی صاحب کیا کرنے جا رہے ہیں۔ اوئے ہوئے ہوئے ہوئے، ایک نیا کٹا کھل گیا بھائی جان۔ وہ کٹا یہ کھل گیا ہے کہ اب یہ میں نے آپ کو پچھلے ویلاگ میں بتایا تھا کہ وہ کہتے ہیں کپتان صاحب نے خواہش کا اظہار کیا ہے کہ کسی طرح پاکستان مسلم لیگ کاف جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف میں ضم ہو جائے۔ اب اگر لاجیکلی دیکھیں تو میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ سارے پوائنٹس مسلم لیگ کاف کے خلاف جاتے ہیں، لیکن آج ایک بیان دیا پرویز الہی صاحب نے، اور وہ بیان یہ تھا کہ میں ضم ہونا ہے یا نہیں اس کا فیصلہ جو ہے وہ آج کریں گے۔ کل ملاقات تھی، کل نام دیے، تو فیصلہ آج کریں گے۔ اور ساتھ انہوں نے یہ کہا کہ مونس لائی چاہتے ہیں کہ جو کاف لیگ ہے اس کو ضم کر دیا۔ جو بھائی کاف لیگ پہلی بات تو آپ کے نام پہ نہیں ہے، اور آپ اپنی سیاسی ورت کیسے ختم کریں گے یہ سوال میرے دماغ سے نہیں نکل رہا تھا بھائی۔ 2 دن سے سوچ کے کہ یہ اس کے پیچھے کیا منطق ہو سکتی ہے۔ پرویز الہی جیسے کاغ سیاستدان کی، ایسا مطلب سیاستدان جو کوئی موقع نہیں چھوڑتا، نہ دیہڑی لگانے کا، نہ سیاسی پوائنٹس کو سکورنگ کرنے کا، کوئی موقع نہیں چھوڑتا، تو پھر وہ اپنے آپ کو اتنے، اب جناب مجھے جواب مل گیا ہے۔ اب اندر کی بات کرنے والے یہ کہہ رہے ہیں، بٹوین اس، اندر کی بات کرنے والے یہ کہہ رہے ہیں کہ پرویز الہی صاحب بیسیکلی اس پارٹی کو ہائی جیک کرنا چاہتے ہیں، یعنی عمران خان دے بعد زیادہ کوئی والی وارث کوئی نہیں۔ ان کیس عمران خان نااہل ہو جاتے ہیں اور وہ منظر نامے سے غائب ہو جاتے ہیں، یعنی وہ اریسٹ ہو جاتے ہیں، تو پیچھے کیا ہوگا؟ ایک وائس چیئرمین صاحب شاہ محمود قریشی صاحب، ان کا تو اس وقت کوئی نام نہیں نام لینے والوں میں، تو پیچھے کون بھاگ دوڑ سنبھال سکتا ہے؟ دماغ کی بتی مینٹوس چلی نا۔ یعنی کہ مونس الہی اور پرویز الہی کا ماسٹر پلان یہ ہوگا کہ جناب عمران خان کی ساری پارٹی کو ہائی جیک کر لیجیے۔ اس لیے وہ یہ باتیں مان بھی رہے ہیں، ورنہ اس کا کوئی جواز پیدا نہیں ہوتا۔ وہ اپنے آپ کو ٹگے ٹوکری کیسے کریں گے؟ یعنی کہ شیخ رشید جیسا بندہ جس کے پاس ایک پارٹی کا نام، ایک خودی اس کے اندر، یعنی عوامی مسلم لیگ،
ایکو ایک بندہ، ایکو ایک وزارت اس نے آج تک ضم کرنے کا نہیں سوچا، تو پرویز الہی جیسا بندہ اپنے 10 بندوں کو لے کر کاف لیگ میں پاکستان تحریک انصاف میں ضم کیسے ہو سکتا ہے؟ جو بلیک میل کرتا کرتا یا اپنی پولیٹیکل ویلیو مائلیج بڑھاتا ابھی تک تمام وزارتیں لیتا ہے، صرف 10 سیٹیں ہونے کی وجہ سے میکسیمم ایڈوانٹیج لیتا ہے، کبھی اسپیکر کبھی وزیر اعلیٰ ہوتا ہے، اور آپ پہلے دیکھ سکتے ہیں کہ اسی کاف لیگ نے ڈپٹی پرائم منسٹر تک کی سیٹ، اس کی آئین میں گنجائش ہی کوئی نہیں، وہ بھی نکلوائی۔ تو بھائی جان اس کے پیچھے دال میں کچھ کالا ہے، بلکہ پوری دال ہی کالی۔ اب جو دوسرا چیپٹر ہے نا اس کا، اس ویلاگ کا، وہ بڑا انٹرسٹنگ ہے۔ اس میں آپ کو یہ بتاؤں گا جناب کہ پنجاب اسمبلی ٹوٹے گی، اس کے بعد اگر کے پی ٹوٹے گی، پھر الیکشن ہوں گے، اور اس کے بعد آگے جنرل الیکشن کا کیا بنے گا۔ اور ابھی پریکٹیکلی، لاجیکلی، فیکچولی عمران خان کے پاس سوائے سندھ حکومت کے تمام جو صوبوں کی حکومت تھی وہ اس کے پاس تھی۔ تو کپتان جی نے اپنے سر میں مارا کواڑا، پیر پہ بھی مارا۔ اب الیکشن ہوں گے تو کیا ہوگا، اگر دوسری سائیڈ جیت جاتی ہے تو کیا ہوگا؟ بھائی بہت سارے دھماکے۔ بس دعا صرف اتنی کیجئے کہ اللہ تعالیٰ تمام فتنوں سے پاکستان کو دور رکھے، جو بھی ہو پاکستان کے لیے بہترین ہو، سوچئے سمجھئے، کیونکہ پاکستان اب سے